वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। चूंकि हम बात कर रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस के हवाले से, तो उसी की कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के आम इंतखाबात के लिए अब तक वोटिंग का अमल ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुका है। और अगर बात करें मुख्तलिफ हलकों से, तो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज का जो सिलसिला है वो अभी तक आ रहा है। मुख्तलिफ सियासी जमातों की बात करें तो अपनी कामयाबी के दावे करती हुई हमें नजर आई। स्पेशली अगर कांटेदार मुकाबले की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये शिकवा रहा है कि उन्हें कोई फील्ड नहीं मिली, लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से बातें होती रही। बहुत सारे रहनुमा हमारे साथ गुज़श्ता दिनों में भी मौजूद थे, वो भी यही शिकायत करते रहे कि हमें बाकायदे तौर पर कोई मुहिम चलाने की भी इजाज़त नहीं दी जाती रही। और फिर अगर बात की जाए वहाँ के माहौल के हवाले से, तो अब से ब्रेक से पहले जब हम बात कर रहे थे तो यही देखा गया कि ओवरऑल माहौल काफ़ी पुरअमन रहा है, लोग बाहर निकले हैं, टर्न आउट भी अच्छा रहा है। इसी मुतालिक आगे हम बात करेंगे। इसी में बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद हसन मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद हैं। शाह जी, थैंक यू सो मच हो जाने का। सबसे पहले तो हमें आप मेरे ख्याल सबसे बेहतर ऑन ग्राउंड सिचुएशन बता सकते हैं, क्या इस वक्त सिचुएशन है? गैर सरकारी नताइज तो लगता ही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में है, लेकिन आपकी मालूमात क्या है? पीपल्स पार्टी के पास कितनी नशिस्तें आई हैं और क्या आप पुरुमीद है कि वहाँ का सीएम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा? यकीनन जी, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वाज़िया जो बरतरी है वो हम 20 हलकों में आगे हैं, लीड कर रहे हैं। और हमारे अब कई जगह से जो इतलात आ रही हैं, जैसे गिलगित 2 के अंदर हमारे उम्मीदवार को हराने की कोशिश की जा रही है। और इसी तरह सकरदू के अंदर हम 6 सीटें जो है इस टाइम वो वाज़े अक्सरियत से जीत रहे हैं। हमने नगर और की 2 सीटें उन पे हम बड़े वाज़ी अक्सरियत से आगे हैं। गिलगित के अंदर हम 2 सीटों पे जो है वो आगे हैं, 1 और 3। 2 पे जो है वो हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उसमें हमारे साथ वो उनके जो साबिक चीफ मिनिस्टर हैं वो भी अपनी सीट लूज कर रहे थे। अच्छा, तो इस तरह गिज़र के अंदर हमारी बड़ी वाज़िया अक्सरियत जा रही है उन सीटों के ऊपर। अस्टोर के अंदर हम माशाल्लाह बड़े बेहतरीन हमारी पोजीशनें हैं। तो हम इंशाअल्लाह ताला सिंगल लार्जेस्ट पार्टी नहीं होंगे, हम इंशाअल्लाह ताला अकेले हुकूमत बनाने की पोजीशन में होंगे। अच्छा, सही। सर, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान पार्टी बहुत सारे इल्ज़ामात भी लगाती रही है, बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी रहे हैं, फॉर्म 45 फॉर्म 47 की बातें होती रही कि इस तरह से गवर्नमेंट नहीं बननी चाहिए। फिर इलेक्शन कमीशन से भी आप लोगों ने फौरी तौर पर कार्रवाई का भी मुतालबा किया। आपके ख्याल में, चूंकि अभी तो नताइज का सिलसिला जारी है, अगर ये बेज़ाब्तियाँ किस हद तक इंतखाबी नताइज को मुतासिर कर सकती हैं, और फिर आप इलेक्शन कमीशन से क्या मज़ीद इक़दामात चाहते हैं? देखें, इलेक्शन कमीशन से तो हमें कभी भी कोई तवक्को नहीं रही कि इलेक्शन कमीशन जो है वो कोई हमें फेवर करेगा। लेकिन हम उसे बेज़ाब्तियां उसकी रोकने के लिए, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी अंदाज में जो हमारे इंसानी हकूक हैं, जो हमारे जमहूरी हकूक हैं, जो हमारे मुआशी हकूक हैं, जो हमारे आईनी हकूक हैं, हम उनकी ज़रूर हिफाजत करने की कोशिश करेंगे। और हमारा कारकुन जो है वो बड़ा चार्ज है, हमारा जो सपोर्टर है, वोटर है, वो बड़ा चार्ज है। क्योंकि माँ सिवाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी ने गिलगित के अंदर ना आज तक कोई ऐसा तारीखी काम किया है, और ना ही उनकी जो कैंपेन थी वो किसी भी जमात की। यहाँ तो कहा जाता है ना जी कि एक जमात को कैंपेन करने की इजाजत नहीं दी जा रही, हालांकि ऐसा नहीं है। वो वहाँ पे आज़ादाना कैंपेन भी करते रहे हैं, और एक उनकी जो मजहबी सियासी जमात है वो भरपूर अंदाज में अपने वोटर्स को, और हमारे चूँकि वहाँ पे जो उम्मीदवार हैं वो भी उसी मजहब और फिका से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उनको कमज़ोर करने की भी उन्होंने पूरी कोशिश की है। इसलिए ये कहना बिल्कुल हक बजानिब नहीं है कि किसी को कैंपेन से रोका गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रास्ते रोकने की मुख्तलिफ अंदाज में कोशिश की गई है, जिसमें पोलिंग स्टेशन का एक रात पहले इलेक्शन से तब्दील कर देना, जिस तरह हमारे लोगों को वो एक्सेस न होनी
جو باقیوں کو ہے، اگر وہاں پہ 500 کارڈ جاری ہوئے ہیں کل تک الیکشن کمیشن سے جو صحافی برادری کے نام پہ تھے، جی لیکن ان میں اکثریت صحافی نہیں تھے، وہ ان کے ذاتی لوگ تھے جنہیں ایکسیس دی گئی جو ہمیں حاصل نہیں تھی. تو اس قسم کی بے ضابطگیاں ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم وائٹ پیپر بھی جاری کریں گے اچھا اور ٹھیک. ہم اچھا الیکشن بھی سر، جیتیں گے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ماضی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان میں گورنمنٹ بھی رہی، لیکن پچھلے الیکشن میں آپ کی ٹوٹل 3 نشستیں تھیں. سو اس مرتبہ آپ کا جو عوام کے اندر جانا تھا، انتخابی مہم تھی، منشور تھا، اس کو کافی حد تک پذیرائی ملی ہے. الیکشن کی پرفارمنسز تو آپ کی ٹھیک ہیں. آگے آنے والے دنوں میں اگر آپ گورنمنٹ بناتے ہیں تو کیا کچھ نیا کریں گے گلگت کے لیے؟ ہمارا ان کے ساتھ 3 نسلوں کا تعلق ہے. بھٹو صاحب سے وہ چیزیں شروع ہوئی اور آج تک بلاول بھٹو زرداری صاحب تک ان چیزوں کو ہم ساتھ لے کے چل رہے ہیں. ہم نے ان کو آئینی حقوق دیے ہیں، ہم نے وہاں سے راجگیری نظام کا خاتمہ کیا ہے، ہم نے ان لوگوں کو ان سے ایک تعلق بنایا ہے اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے پیار کرتے ہیں. اور اس الیکشن میں نہیں، پچھلے الیکشن میں بھی سب سے زیادہ ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے لیا تھا، لیکن ہماری سیٹیں کم کر دی گئی. اس دفعہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اپنا ووٹ بھی زیادہ ہو اور اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کر سکیں. تو وہ ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. یہی ہمارے بس میں ہے. اچھا باقی سر، میں فیصلے تو آپ اللہ کی نا تعالیٰ نے اسی کرنے بات ہوتے کو ہیں. آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں. وہاں کی عوام کے جو مسائل ہیں، جو ہم سنتے ہیں، جو ہم دیکھتے ہیں، ان کا روزگار کا مسئلہ ہے، سیاحت کا مسئلہ ہے، پھر انفراسٹرکچر جیسی جو بنیادی سہولیات ہیں، ان مسائل کی بات کرتے ہیں. تو اگر پیپلز پارٹی جس طرح سے آپ بھی ذکر کر رہے ہیں حکومت بنانے میں کامیاب ہوتی ہے تو آپ کی پھر پہلی ترجیح کیا ہوگی؟ دیکھیں، ہماری سب سے پہلی ترجیح تو ہوگی کہ ان کو ان کے آئینی حقوق دیے جائے، ان کو ان کی آئینی شناخت دی جائے، ان کے گلگت بلتستان کو 5واں صوبہ، اس کو 5ویں اکائی کے طور پر ہم سامنے لائیں. اس کے لیے آئین میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہوگی. دوسری چیز، ہم وہاں پہ جو حقوق ملکیت ہے اور حق حاکمیت ہے، وہ ہم چاہتے ہیں کہ 100% ان کا ہو اور وہ اپنے لیے قانون سازی بھی کر سکیں اور وہ اپنی چیزوں کو خود دیکھ سکیں. پھر بے روزگاری کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اس پہ بڑا واضح اس دن جلسے میں بلکہ بار بار اس کو ہیمر کیا ہے کہ میں یہاں 5G بھی لاؤں گا، آئی ٹی ٹیکنالوجی جو ہے میں اس کے ذریعے بے روزگاری دور کروں گا. اور پاکستان پیپلز پارٹی تو بے روزگاری دور کرنے کے چکر میں جیلیں بھی کاٹ چکی ہے. ہمارے خلاف تو ریفرنسز بھی بنائے گئے کہ آپ نے اتنی نوکریاں کیوں دی ہیں. تو بی بی سے جب یہ سوال کیا گیا تو بی بی نے کہا کہ اگر نوکری دینا میرا جرم ہے تو میں یہ جرم بار بار کروں گی. تو انشاءاللہ تعالی ہم اس نعرے کو ضرور عملی جامہ پہنائیں گے جس میں بی بی شہید کے زمانے میں جو کہا جاتا تھا کہ بے نظیر آئے گی، روزگار لائے گی. تو ہم وہاں روزگار کے مواقع فراہم کریں گے. ہم ان لوگوں کے بجلی کا بہت بڑا ایشو ہے، اس پہ بڑا سنجیدگی کے ساتھ ہمارے سی پیک کی جو اصل روح تھی اس میں ہمارے جو انرجی کرائسس ہے اس سے نکلنا تھا، ہمارا روڈ انفراسٹرکچر تھا، ہمارا ML1 جو منصوبہ تھا چائنا بارڈر سے لے کے گوادر تک، تو وہ اگر بن جاتا تو آج یہ ہماری حالت نہ ہوتی. ہمارے پاس ایک آلٹرنیٹ ٹریڈ روٹ ہوتا. لیکن بدقسمتی ہے کہ ہم نے ML1 نہیں بنائی اور وہی 300 ارب روپیہ لگا کے ہم نے اورینج ٹرین لاہور میں چلا دی. اگر وہ ہمارے 800 ارب سے بنتی تو آج ہماری ٹریڈ بھی ہو رہی ہوتی، ہمیں وہاں سے سپورٹ بھی آ رہی ہوتی. بونجی کا پروجیکٹ ہے انرجی کا، وہ اگر ڈیم بن جاتا 4 سال میں اس نے بننا تھا، 7400 میگا واٹ اس کی جنریشن ہونی تھی. اگر وہ نیشنل گریڈ میں جاتی تو وہ سستی ترین بجلی تھی، 1 روپے پر یونٹ پہ ہمیں وہ بجلی ملتی. ہم نے وہ چھوڑ دیا اور اس پیسے سے ہم نے سائیوال کے اندر کول پلانٹ لگا دیا جس کا کوئلہ بھی امپورٹڈ ہے. وہ باہر سے کوئلہ آتا ہے، ٹرینیں بھر بھر کے وہاں سے
پورٹ سے جو ہے وہ وہاں تک پہنچتی ہیں. تو یہ غلط فیصلے تھے جو جن کی وجہ سے سی پیک کی اصل روح جو ہے وہ دفن کر دی گئی, اور اس سے یہ چھوٹے چھوٹے جو کاسمیٹک منصوبے ہیں جو صرف نظر آنے کی حد تک ہیں وہ کر دیے, اور بیسک ہم نے اپنی جو نیڈ تھی جس سے ہماری ٹھیک ہو گیا. سید حسن مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما. آپ کا بہت بہت شکریہ. خواتین وزات یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ.